وعلامته صحة الإخبار عنه نحو زيد قائم والإضافة نحو غلام زيد ودخول لام التعريف كالرجل والجر والتنوين نحو بزيد والتثنية والجمع والنعت والتصغير والنداء فإن كل هذه خواص الاسم ومعنى الإخبار عنه أن يكون محكوما عليه لكونه فاعلا أو مفعولا أو مبتدأ گزشتہ سبق کے اندر صاحب ہدایت النحو نے آپ کو کلمہ کی تعریف بتلائی اور بتلایا تھا کہ کلمہ لفظ کا نام ہے بھائی لفظ کو کیا کہتے ہیں کلمہ ہاں ایک زائد چیز اس میں ہے کہ اس کا کوئی نہ کوئی معنی ہوگا اگر اس کا معنی ہے لفظ کا معنی ہے تو وہ کلمہ کہلائے گا اگر لفظ کا معنی نہیں تو پھر وہ کلمہ نہیں کہلائے گا اس کے بعد انہوں نے کلمہ کی تین قسمیں آپ کو بتلائی تھیں کہ کلمہ تین قسم پر ہے اسم ہے فعل ہے اور حرف ہے اور وجہ حصر ذکر کی تھی کہ یہ تین قسمیں کیوں ہیں بھائی کلمہ کی تو بتلایا تھا اس لیے کیونکہ کلمہ کے اندر دو ہی صورتیں ہیں یا تو وہ اپنے معنی پر خود بخود دلالت کرے گا یا دلالت نہیں کرے گا اگر اپنے معنی پر خود دلالت نہیں کرتا بلکہ اور کلموں کے ساتھ جوڑنے کا محتاج ہے تو وہ حرف ہے اور اگر اپنے معنی پر خود دلالت کرتا ہے تو پھر اس میں دو صورتیں ہیں اس معنی کے ساتھ کوئی زمانہ ملا ہوگا یا زمانہ نہیں ملا ہوگا اگر زمانہ ملا ہوگا تو وہ فعل ہے اور اگر زمانہ نہ ملا ہو تو وہ اسم ہے بھائی اور اسی سے آپ کو اسم کی تعریف بھی پتہ چل گئی معلوم ہوا اسم ایسا کلمہ ہے جو اپنے معنی پر خود بخود دلالت کرتا ہے خود بخود دلالت کرنے کا کیا معنی تھا کہ کسی اور کلمے کے ساتھ جوڑنے کا محتاج نہیں جیسے میں نے آپ کو بتلایا بھائی کہ ایک ہے لفظ ابتدا ابتدا کا معنی ہے شروع کرنا اور اسی طرح مین بھی آتا ہے اس کا معنی بھی ہوتا ہے شروع کرنا لیکن ابتدا لفظ ابتدا میں نے جیسے ہی بولا آپ کو فوراً اس کا معنی شروع کرنا سمجھ میں آ گیا لیکن مین جب میں نے کہا آپ کو شروع کرنے کا معنی نہیں سمجھ میں آیا ہاں اس کے لیے پھر اور کلمے ساتھ جوڑیں جس چیز کی ابتدا ہو رہی ہے اس کو ذکر کریں اور جہاں سے ابتدا ہو رہی ہے اس کو ذکر کریں تو پھر مین کا معنی سمجھ میں آ جائے گا جیسے مثال میں نے ذکر کی تھی سر تو مین داری الى المسجد سر تو سارا یا سیرو سین کے ساتھ ہے سارا یا سیرو کے معنی ہے چلنا سر تو میں چلا مین داری کہاں سے گھر سے الى المسجد مسجد تک میں گھر سے مسجد تک گیا اب دیکھیے اب مین کا معنی شروع کرنا ہمیں سمجھ میں آ رہا ہے یہ مین سے ہمیں پتا چل رہا ہے کہ چلنے کی ابتدا گھر سے ہو رہی ہے اور اس کی انتہا کہاں پر ہو رہی ہے مسجد پر تو یہ جو ابتدا چلنے کی گھر سے ہو رہی ہے یہ مین نے ہمیں بتایا سر تو مینت دار سمجھ میں آیا بھائی تو معلوم ہوا مین بھی شروع کرنے کا معنی ادا کرتا ہے لیکن اس کے ساتھ اور کلمے کو جوڑیں گے تو پھر اس کا معنی سمجھ میں آئے گا ویسے سمجھ میں نہیں جبکہ فعل اور اسم ایسے نہیں ہیں وہ اپنے معنی پر خود بخود دلالت کرتے ہیں جیسے ہی میں نے کہا زیدن فوراً آپ کے ذہن میں زید کی ذات آ گئی کسی اور کلمے کو ساتھ جوڑنے کی ضرورت نہیں سمجھ میں آیا مثلاً بھائی آپ کا ایک ساتھی ہے اس کا نام زید ہے میں نے جیسے ہی کہا زید فوراً اس کی صورت آپ کے ذہن میں آ گئی آپ سمجھ گئے میں کس کی بات کر رہا ہوں دیکھو کسی اور کلمے کے ساتھ جوڑنے کی ضرورت نہیں ہے بھائی اور اسی طرح میں نے کہا زارابا دیکھا فوراً آپ کو اس کا معنی سمجھ میں آ گیا کہ زارابا کا کیا معنی ہے اس نے پٹائی کی زمانہ ماضی میں دیکھو کسی اور کلمے کا ساتھ جوڑنے کا محتاج نہیں بھائی اس کے بعد انہوں نے اسم کی دو مثالیں بھی ذکر کی تھیں ایک رجل اور ایک علم رجل وہ ذات کا نام ہے یعنی جس کا اپنا الگ وجود ہے اور علم یہ صفت کا نام ہے اس کا اپنا الگ وجود نہیں سمجھ میں آیا بھائی تو رجل ہے تو اس کی صفت علم بھی ہے اور اس کو پھر ہم عالم کہیں گے اگر رجل نہیں تو صفت علم کا اپنا الگ وجود نہیں یا جیسے اور مثال سمجھ لیں جیسے سخاوت ہے
سخاوت کا اپنا الگ وجود نہیں. ہاں کوئی آدمی ہوگا تو اس کی صفت سخاوت ہوگی, تو وہ آدمی ہے تو اس کے ساتھ وہ سخاوت کی صفت بھی ہے, وہ آدمی نہیں تو وہ سخاوت کی صفت بھی نہیں ہے. تو دو مثالیں ذکر کرنی, ایک رجل اور ایک علم. رجل ذات کی مثال اور علم صفت کی مثال بھائی. تو بہرحال دونوں اسم ہیں بھائی, دونوں اسم. اب آگے سبق دیکھیے بھائی. وعلامته صحة الإخبار عنه نحو زيد قائم والإضافة نحو غلام زيد ودخول لام التعريف كالرجل والجر والتنوين. بھائی اب علامتیں بتلانے لگے ہیں. اسم کی تعریف کر دی, تعریف. بھائی تعریف سے ذہن میں ایک چیز ممتاز ہو جاتی ہے, دوسری چیزوں سے الگ ہو جاتی ہے. ممتاز ہونے کا کیا معنی؟ دوسری چیزوں سے الگ ہو جاتی ہے. جب میں نے اسم کی تعریف کر دی کہ اسم وہ کلیمے کا نام ہے, معلوم ہوا اسم کلیمہ ہوگا. اور کلیمہ کس چیز کا نام ہے؟ لفظ کا نام ہے. کون سا لفظ؟ جس کا کوئی معنی. معلوم ہوا اسم بھی کیا ہوگا؟ کوئی لفظ ہوگا. کیا ہوگا؟ کوئی لفظ ہوگا اور اس کا کوئی نہ کوئی معنی ہوگا, یا معنی پر وہ دلالت کرے گا, ذات پر وہ دلالت کرے گا. اب ذہن میں اسم ممتاز ہو گیا, آپ کو پتا چل گیا اسم کسے کہتے ہیں, اسم کسے کہتے ہیں. آپ کو یہ بھی پتا چل گیا فعل کسے کہتے ہیں. آپ کو یہ بھی پتا چل گیا حرف کسے کہتے ہیں. تینوں کی تعریف سمجھ میں آ گئی یا نہیں آ گئی؟ تو ذہن میں اسم ممتاز ہو گیا, تو ذہن میں اسم ممتاز ہو گیا. لیکن خارج میں ہم اسم کو کیسے پہچانیں گے کسی لفظ کے تو اس کے لیے علامتیں چاہیے, علامتیں چاہیے. یاد رکھیے تعریف کے ذریعے کوئی چیز ذہن میں ممتاز ہوتی ہے اور علامتوں کے ذریعے خارج میں ممتاز ہوتی ہے. علامت سے خارج میں ممتاز ہوتی ہے. مثلا میں آپ سے کہتا ہوں بھائی کہ دیکھیے دشمن جو ہے, دشمن آپ لوگوں کو نقصان پہنچانا چاہتا ہے, تو خیال رکھنا کہیں وہ یہاں آ نہ جائے, وہ آپ کو نقصان نہ پہنچائے. اب آپ کو اتنا پتا چل گیا کہ دشمن کون ہے جو آپ کو کیا کرنا چاہتا ہے, نقصان دینا چاہتا ہے. ذہن میں تو پتا چل گیا, لیکن اب آپ کہیں گے اس کو پہچانیں گے ہم کیسے, اس کی نشانی کیا ہوگی؟ تو وہ نشانی الگ چاہیے. تو تعریف کے ذریعے کیا ہوتی ہے؟ ذہن میں چیز ممتاز ہو جاتی ہے, اور علامت کے ذریعے خارج میں ممتاز ہوتی ہے, باہر اس کو پہچانا جاتا ہے کہ یہ وہ چیز ہے یا وہ چیز نہیں ہے. بھائی تو اب علامتیں ذکر کرنے لگے ہیں. کہتے ہیں وعلامتہ, اور اسم کی علامت جو ہے, صحت الاخبار عنہ, اس سے اخبار عنہ کا صحیح ہونا. صحت الاخبار عنہ, اس اسم سے اخبار عنہ کا صحیح ہونا. اخبار عنہ یعنی اس کے بارے میں خبر دی جا سکے, اس کے بارے میں خبر دی جا سکے, یعنی وہ مسند الیہ بن سکتا ہے. بھائی یاد رکھیے کلام کے دو حصے ہوتے ہیں, ایک مسند, ایک مسند الیہ. مسند الیہ وہ ہوتا ہے جس کے بارے میں بات کی جائے. آسان لفظوں میں سمجھو بھائی, مسند الیہ کسے کہتے ہیں؟ جس کے بارے میں بات کی جائے. اور مسند وہ جو بات کی جائے اس کو مسند کہتے ہیں. مثلا میں آپ سے کہتا ہوں زید قائم, میں نے کس کے بارے میں بات کی؟ زید کے بارے میں. معلوم ہو زید مسند الیہ ہے. اور کیا بات کی؟ کہ وہ کھڑا ہے. تو یہ قائم کیا ہے؟ مسند ہے. تعریف سمجھ میں آ گئی بھائی؟ مسند کسے کہتے ہیں؟ جس کے بارے میں بات کی جائے, اور مسند وہ جو بات کی جائے. بھائی بات کی جائے تو یاد رکھیے, تو کلام کے دو حصے ہوتے ہیں, ایک مسند اور ایک مسند الیہ. اسم جو ہے نا, اسم یہ مسند الیہ بھی بن سکتا ہے اور مسند بھی بن سکتا ہے. یعنی مسند بھی ہی, مسند الیہ بھی بن سکتا ہے اور مسند بھی ہی بھی. کون؟ مسند بھی ہی بھی کون بن سکتا ہے؟ اسم. اور فعل جو ہے وہ مسند بھی ہی تو بن سکتا ہے, مسند الیہ نہیں بن سکتا. سمجھ میں آیا؟ اور حرف نہ وہ مسند الیہ بنتا ہے نہ وہ مسند بھی ہی بنتا ہے. جی تو اسم کیا کیا بن سکتا ہے؟ مسند الیہ بھی اور مسند بھی ہی بھی. اور فعل
صرف مسند بھی بن سکتا ہے اور ہر نہ مسند الیہ بن سکتا ہے نہ مسند بھی بن سکتا ہے بھائی. تو لہذا معلوم ہوا مسند الیہ بننا صرف خاصہ ہے اسم کا, یہ صرف اسم میں پایا جاتا ہے وہ مسند الیہ بنتا ہے, فعل بھی مسند الیہ نہیں بنتا اور حرف بھی مسند الیہ نہیں, اسی لیے اس کو ذکر کیا اس میں اس کی علامت یہ ہے صحت. جو جب کوئی لفظ مسند الیہ بن رہا ہو تو سمجھ جائیں یہ اسم ہے, یہ کیا ہے اسم ہے. تو کہتے ہیں وعلامتہ صحت الاخبار عنہ, اور علامت اسم کی جو ہے وہ اس سے اخبار عنہ کا صحیح ہونا, یعنی اس کے مسند الیہ ہونا صحیح ہو. مسند الیہ یاد رکھیے, یہ مسند الیہ, مسند الیہ اس کو محکوم علیہ بھی کہتے ہیں, آگے ابھی یہ آپ کے بتلا دیں گے, چلیے یہ بات آگے آ جائے گی. تو پہلی علامت کیا ذکر کی اسم کی, کہ وہ مسند الیہ بن سکتا ہے. نحو زید قائم, جیسے زید قائم, دیکھو زید ہے مسند الیہ, اس کے بارے میں خبر دی جا رہی ہے اور کیا خبر دی جا رہی ہے قائم, تو یہ مسند بھی ہی ہے بھائی. اور میں نے آپ کو بتایا اسم مسند الیہ بھی بن سکتا ہے اور مسند بھی ہی بھی بن سکتا ہے, تو یہاں پر دیکھیے زید مسند الیہ یہ بھی اسم ہے اور قائم مسند جو ہے مسند بھی ہی یہ بھی کیا ہے اسم ہے. نحو زید قائم والاضافت, اور علامت اسم کی ایک اضافت ہے یعنی مضاف ہونا. غلام زید, یہ غلام دیکھو اس کی بات ہو رہی ہے جو مضاف ہے, مضاف ہونا یہ اسم کا خاصہ ہے. اسم مضاف بنتا ہے, فعل یا حرف مضاف نہیں بنتا. جب یہ اسم کا خاصہ ہے تو یہ اس کی علامت ہے, معلوم ہوا کہ یہ کسی اور میں نہیں. جب کوئی لفظ مضاف بن رہا ہو آپ سمجھ جائیں یہ کیا ہے اسم ہے, فعل یا حرف نہیں ہے. نحو غلام زید جی, ودخول لام تعریف, اور لام تعریف کا داخل ہونا اسم کا خاصہ ہے بھائی, تو یہ علامت ہے اسم کی. لام تعریف جو الف لام داخل ہوتا ہے اسم پر. رجل, اس پر کیا آیا الرجل, الرجل یہ الف لام اوپر آ گیا, تو یہ الف لام کس پر آتا ہے اسم پر آتا ہے, یہ اسم کی علامت ہے. کر رجلی, جیسے رجل بھائی اس پر الف لام آیا, یہ الف لام کا آنا بتلا رہا ہے کہ یہ رجل اسم ہے, یہ رجل کیا ہے اسم ہے. والجر, اور اسی طرح جر کا داخل ہونا یہ بھی اسم کا خاصہ ہے. یاد رکھیے جو جر ہے نا جر, یہ اثر ہوتا ہے حرف جر کا. جب کسی اسم پر حرف جر داخل ہوتا ہے تو وہ اسم مجرور ہو جاتا ہے, اس پر جر آتا ہے. جیسے بزیدن, یہ با کیا ہے جرہ, اور اس نے زید کو کیا دے دیا جر دے دی, اور یہ حرف جر کا داخل ہونا یہ اسم کا خاصہ ہے. صرف اسم پر حرف جر داخل ہوتا ہے, جب اسم پر حرف جر داخل ہوتا ہے صرف, تو جر بھی صرف ظاہر سی بات ہے کس پر آئے گا اسم, فعل پر یا حرف پر, تو حرف جر ہی نہیں داخل ہوتا. جب حرف جر نہیں داخل تو جر بھی نہیں آئے گا ان پر بھائی. تو جر کا آنا یہ بھی اسم کی علامت ہے. والتنوین, اور اسی طرح تنوین کا داخل ہونا بھائی یہ بھی کس کی علامت ہے اسم کی, اسم پر تنوین آئے گی. نحو مثال کے طور پر بزیدن, یہ بزیدن یہ مثال ہے جر کی بھی اور تنوین کی بھی. دیکھو لفظ زید پر جر بھی آ رہا ہے, یہ مجرور ہے اور تنوین بھی ہے بھائی, تو یہ دونوں کی مثال ہے. وہ تسنیہ, تو اور اسی طرح تسنیہ ہونا یہ بھی کس کی علامت ہے, تسنیہ ہونا اسم کی علامت ہے. رجلن, تسنیہ کیا آئے گی رجلانی, رجلانی. غلامن, غلامانی. کتاب, کتابانی. یہ جو تسنیہ ہونا ہے یہ اسم کا خاصہ ہے. جب یہ صرف اسم میں پایا جاتا ہے تو معلوم ہو اسی سے اسم کی پہچان بھی ہو جائے گی, تو یہ اس کی علامت بھی ہو گئی بھائی. تو یہ علامت ہے اسم کی. آپ کے ذہن میں اشکال ہوگا کہ بھائی فعل بھی تو تسنیہ آتا ہے, ضربا ضربا, دیکھا یہ دوسرا صیغہ کون سا ہے تسنیہ کا. یضرب یضربانی, دیکھو یہ دوسرا صیغہ کس کا ہے تسنیہ کا, تو فعل بھی تسنیہ آتا ہے. جواب, جواب نہیں بھائی, فعل نہیں تسنیہ آتا, نہ فعل تسنیہ آتا ہے نہ جمع آتا ہے, نہ جمع آتا ہے. آپ کہیں گے جا تسنیہ اور جمع آ تو رہا ہے گردان میں, یاد رکھیے نہیں, فعل وہی ہے. ضربا
اسی کے آخر میں الف یہ ضمیر ہے فاعل کی، ضربہ ضربا، ضربا کے اندر ہوا ضمیر فاعل کی تھی، اور ضربا کے اندر یہ الف کیا ہے؟ تثنیہ کی ضمیر ہے، فعل تو وہی ضربا ہے، یہ الف کو ذرا ہٹا دو کیا رہ گیا؟ ضربا، تو یہ الف تو فاعل کی ضمیر ہے، یہ تو اسم ہے، فعل تو اسی طرح کیا ہے؟ مفرد کا مفرد، تو فعل مفرد ہوتا ہے، اس کے ساتھ فاعل جو ہے وہ کبھی مفرد آتا ہے، کبھی تثنیہ آتا ہے، اور کبھی جمع آتا ہے. معلوم ہوا تثنیہ اور جمع ہونا کس کا خاصا؟ اسم کا، تو یہ اسم کی علامت ہے، فعل کبھی بھی تثنیہ اور جمع. اور اگر کوئی اشکال کرے فعل بھی تثنیہ اور جمع آتا ہے، آپ کیا جواب دیں گے؟ کہ یہ فعل نہیں جمع تثنیہ ہو رہا، بلکہ یہ ضمیر بدل رہی ہے اس کے ساتھ، فعل اسی طرح مفرد کا مفرد ہے بھائی. تو کہتے ہیں والتثنیت والجمع، اور تثنیہ ہونا اور جمع ہونا. والنعت، نعت صفت کو کہتے ہیں، مراد ہے موصوف ہونا، موصوف ہونا یعنی صفت کا آنا. صفت آ جائے تو یہ سمجھ جاؤ یہ جو موصوف ہے یہ اسم ہے. تو صفت آ گئی، کیا پتا چلا؟ یہ جو موصوف ہے، موصوف صفت کی اپنی بات نہیں کر رہے، بلکہ ما قبل میں جب موصوف، جب بھائی جب کسی لفظ کی صفت آ جائے آگے، معلوم ہوا یہ جو ما قبل میں موصوف گزرا ہے یہ کون ہے؟ اسم ہے. تو یہ صفت جو ہے یہ بھی اسم کی علامت ہے. یا جیسے مثال بھائی صفت کی، جیسے بھائی رجلن شجاعن، رجلن موصوف، شجاعن اس کی صفت. یہ شجاعن آتے ہی آپ کو پتا چل گیا کہ کیا پتا چلا؟ کون اسم ہے؟ رجل. کون اسم ہے؟ رجل. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ صفت، صفت کا اسم ہونا ضروری نہیں. ابھی گزشتہ سبق میں تو مثال آئی تھی، الکلمہ تو لفظ وزع، لفظ موصوف تھا اور وزع اس کی صفت، اور وزع فعل ہے دیکھا. ہاں لیکن یہ وزع صفت جب آئی آپ کو پتا چل گیا، کیا پتا چلا؟ کہ لفظ کیا ہے؟ اسم ہے. جو موصوف ہے یہ کیا ہے؟ اسم ہے بھائی. تو یہ معنی ہے والنعت. والتصغیر، اور تصغیر کا آنا، تصغیر جو ہے یہ بھی اسم کی علامت ہے. جیسے رجلن، اس کی تصغیر آئے گی رجیلن. رجلن کا معنی آدمی، رجیلن چھوٹا آدمی. یہ جیسے کتاب، کتاب کا معنی کتاب، اور کتیبن چھوٹی کتاب، یعنی کتابچہ، کتابچہ. تو تصغیر کس کی علامت ہے؟ اسم کی. جی اچھا جی. ون ندا، اور ندا یہ بھی اسم کی علامت ہے بھائی. ندا سے مراد ہے منادا، یا زید، یہ زید کیا ہے؟ منادا، جس کو ندا دی جائے. یہ ندا، یہ جو یا آئی ندا، اس نے بتلا دیا کہ یہ زید کیا ہے؟ اسم ہے. مراد کون ہے ندا سے؟ منادا ہے، منادا. تو اس کو چونکہ ندا ہوئی ہے، آواز دی گئی ہے، تو معلوم ہو وہ اسم ہے. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو اسم کی دیکھو انہوں نے کتنی ہی علامتیں ذکر کر دیں. یہ علامت جس لفظ میں آپ کو مل جائے آپ سمجھ جائیں کہ یہ کیا ہے؟ اسم ہے. دوبارہ دیکھ لیجئے، پہلی علامت کیا بتلائی؟ کہ وہ مسند الیہ ہوگا. دوسری علامت مضاف، بھی مضاف ہے، وہ بھی اسم ہوگا. لام تعریف آ جائے کسی لفظ پر، جر آ جائے کسی لفظ پر، تنوین آ جائے کسی لفظ کے آخر میں، اور تثنیہ آ جائے، یا جمع ہو، یا اس کی صفت آگے آ جائے، یا اس کی تصغیر آتی ہو، یا اس کو ندا دی جائے، یہ ساری کس کی علامتیں ہیں؟ اسم کی. یہ ساری علامتیں ہیں اسم کی. فَإِنَّ كُلَّ هَذِهِ خَوَاصُ الْإِسْمِ، اس لیے کیونکہ یہ سارے اسم کے خاصے ہیں. کیونکہ یہ سارے کیا ہیں؟ اسم کے خاصے ہیں. خاصہ اسے کہتے ہیں جو ایک چیز میں پایا جائے دوسری چیزوں میں نہ پایا جائے. تو یہ چیزیں صرف اسم میں پائی جاتی ہیں. جب یہ ساری اسم کے اندر پائی جاتی ہیں تو معلوم ہوا اس کے ذریعے ہم اسم کو پہچان لیں گے. جب یہ اسم کے خاصے ہیں تو یہ اس کی علامت بھی بن گئے. فَإِنَّ كُلَّ هَذِهِ خَوَاصُ الْإِسْمِ، اس لیے کیونکہ یہ سارے جو ہیں اسم کے خاصے ہیں. وَمَعْنَى الْإِخْبَارِ عَنْهُ أَنْ يَكُونَ مَحْكُومًا عَلَيْهِ، باقی باتیں تو آسان تھیں. ایک لفظ آیا تھا اخبار عنہ، صحت الاخبار عنہ. اخبار عنہ کا کیا معنی ہے؟ یہ بات ذرا مشکل تھی. میں نے تو آپ کے سامنے بیان کر دیا اخبار عنہ کا کیا معنی،
کہ کسی چیز کے بارے میں خبر دی جائے، یعنی وہ مسند الیہ بن سکے، یا دوسرے لفظوں میں وہ کیا ہو، محکوم علیہ بن سکے. تو اب اسی کو بیان کرنے لگے ہیں صاحب کتاب. کہتے ہیں وہ معنی الاخبار عنہ، اخبار عنہ کا معنی یہ ہے ان یکون محکوما علیہ، کہ وہ محکوم علیہ ہو سکے، بھائی محکوم علیہ ہو سکے. میں نے آپ کو بتلایا اخبار عنہ کو کیا معنی، مسند الیہ بن سکے. کیا بن سکے؟ مسند الیہ بن سکے. اور مسند الیہ میں نے آسان لفظوں میں بتایا کسے کہتے ہیں، جس کے بارے میں بات کی جائے وہ کون ہے، مسند الیہ، اور جو بات کی جائے اس کو کیا کہتے ہیں، مسند بھی. یہ تو تھا آسان لفظوں میں، جس کے بارے میں بات کی جائے وہ ہے مسند الیہ. اسی کو علم نحو والے کہتے ہیں، جس پر حکم لگایا جائے وہ ہے اسم، اور وہ جو حکم لگایا جائے وہ کیا ہے، وہ مسند بھی ہی ہے. یعنی میں نے آسان لفظوں میں کیا کہا، میں نے کہا زید قائم، زید کھڑا ہے، اردو میں زید کھڑا ہے، کس کے بارے میں بات کی، زید کے بارے میں، معلوم ہو یہ مسند الیہ ہے. اور کیا بات کی، کہ وہ کھڑا ہے، معلوم ہو یہ مسند بھی ہے. علم نحو والے کہیں گے زید پر حکم لگایا گیا، ہم نے کہا نا بات کی، وہ کیا کہتے ہیں، یہ جو آپ کسی کے بارے میں بات کرتے ہیں یہ اس پر حکم لگا دیتے ہیں. میں نے کہا زید کھڑا ہے، میں نے زید پر حکم لگا دیا کھڑے ہونے کا، تو کس پر حکم لگایا، زید پر. اور کیا حکم لگایا، کھڑا ہے. اسی کو آسان لفظوں میں کہو حکم، حکم کو بات کہتے ہیں، اردو میں کیا کہتے ہیں، بات. محکوم علیہ، محکوم علیہ، دیکھو لفظوں پہ غور کر لو، محکوم حکم لگایا گیا ہے، علیہ اس پر، اور جس پر حکم لگایا گیا ہے یعنی اس کے بارے میں بات کی گئی ہے، اور وہ جو حکم لگایا گیا ہے اس حکم کو آسان زبان میں کیا کہیں گے، بات کہیں گے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ ہاں. تو بس نحو والے اس کو لفظ حکم استعمال کر لیتے ہیں، طلبا پریشان ہو جاتے ہیں، یہ حکم لگانے کا پتہ نہیں کیا معنی ہے. حکم کا معنی ہے بات کرنا کس کے بارے میں. صورت سمجھ میں آ گئی؟ میں نے کہا زید قائم، کیا حکم لگایا میں نے، توجہ سے، کیا حکم لگایا میں نے، کھڑے ہونے کا، اور آسان لفظوں میں کیا کہو، کھڑے ہونے کی بات کی. صورت سمجھ میں، اور کس کے بارے میں کی، زید کے بارے میں بات کی، یا یوں کہو علم نحو کی اصطلاح میں کس پر حکم لگایا، زید. تو کس کے بارے میں بات کی یا کس پر حکم لگایا، دیکھو ایک ہی چیز ہے. بات سمجھ میں آ گئے؟ تو کہتے ہیں وَمَعْنَ الْإِخْبَارِ عَنْهُ، اور اخبار عنہ کا معنی یہ ہے اَنْ يَكُونَ مَحْكُومًا عَلَيْهِ، کہ وہ کیا ہو، محکوم علیہ ہو، لِكَوْنِهِ فَاعِلًا او مَفْعُولًا او مُبْتَدَعًا، بوجہ اس کے فاعل ہونے یا مفعول ہونے یا مبتدا ہونے کے، یعنی وہ فاعل ہے ہوگا یا مفعول ہوگا یا مبتدا. یاد رکھیے مفعول سے مراد ہے، نیچے بین السطور دیا بھی ہوا ہے، مفعول ما لم یسم فاعلہ، یعنی نائب الفاعل، نائب الفاعل مراد ہے. ضرب زید عمرن، پٹائی کی زید نے عمر کی، پٹائی کرنے والا کون، زید، یہ ہے مسند الیہ. اور کس کی پٹائی کی، عمر کی، لیکن کبھی کبھار فاعل کو حذف کر دیتے ہیں اور مفعول کو اس کا قائم مقام کر دیتے ہیں جبکہ فعل مجہول ہو. مثلا میں یوں کہوں گا زوریبا زید کو ختم کر دو کیونکہ فعل مجہول آ گیا، اور زوریبا عمرن، عمر کی پٹائی کی گئی، تو یہ عمر جو ہے یہ مفعول، مفعول ہے ایسے فعل کا لم جس کے فاعل کو ذکر نہیں کیا گیا، یعنی نائب الفاعل ہے یا فاعل کا قائم مقام ہے. یاد رکھو فاعل یہ مسند الیہ ہوتا ہے. ضرب زید، زید نے پٹائی کی، یہ زید فاعل ہے، معلوم ہوا یہ مسند الیہ ہے. اسی طرح جو نائب الفاعل ہوتا ہے وہ بھی مسند الیہ ہوتا ہے. اسی طرح یاد رکھو جو مبتدا ہوتا ہے وہ بھی کیا ہوتا ہے، مسند الیہ ہوتا ہے. تو یہ تینوں ذکر کر دیا انہوں نے. کہتے ہیں اخبار عنہ کا معنی یہ ہے کہ وہ اسم جو ہے محکوم علیہ، یعنی اسم جو ہے محکوم علیہ ہوگا بوجہ فاعل ہونے کے، یا مفعول یعنی نائب الفاعل ہونے کے، او مبتدا یا مبتدا ہونے کی وجہ سے. جی.
وَيُسَمَّتْ مَنْ لِسُمُوْهِ عَلَىٰ قَسِيمَئِ. بھئی دیکھئے, اسم کی تعریف بھی کر دی, اسم کی علامتیں بھی ذکر کر دیں, اب اسم کی وجہ تسمیہ ذکر کر رہے ہیں. وجہ تسمیہ نام رکھنے کی وجہ, وجہ تسمیہ نام رکھنے کی وجہ. اسم کا نام اسم کیوں رکھا گیا, کوئی اور نام کیوں نہیں رکھا گیا, تو نام رکھنے کی وجہ کیا ہے, وہ وجہ ذکر کرنے لگے ہیں. یاد رکھیے اس میں نحویوں کے دو گروہ ہیں بھائی, بڑے بڑے نحوی حضرات بھائی, دو پارٹیاں تھیں, دو جماعتیں تھیں, کچھ بصرہ میں رہتے تھے اور کچھ کوفہ میں رہتے تھے. تو یہ دو جماعتیں تھیں, بصرہ والے نحوی اور کوفہ والے نحوی. ان میں مختلف مسائل کے اندر اختلافات تھے, تقریباً 110 کے لگ بھگ مسائل ہیں جس کے اندر یہ اختلاف کرتے ہیں, اور ہر ایک کے اپنے اپنے دلائل ہیں. بڑے بڑے بھائی علم کے پہاڑ گزرے ہیں وہاں, تو اختلاف کرتے ہیں بھائی, اختلاف کرتے ہیں. تو اسم کو اسم کیوں کہتے ہیں, بصرہ والے اور وجہ ذکر کرتے ہیں, کوفہ والے اور وجہ ذکر کرتے ہیں. کوفہ والے کہتے ہیں اسم اپنے معنی پر علامت ہوتا ہے, اس لیے اس کو اسم کہتے ہیں. کیونکہ علامت, علامت کو عربی میں کہتے ہیں وسمن, وسمن واو کے ساتھ ہے, واو سین میم وسمن, پھر اسی واو کو حمزہ سے بدل دیا تو کیا بن گیا, اسمن. تو اصل میں یہ کیا تھا, وسمن, اور وسمن کا کیا معنی, علامت. اچھا بھائی علامت کیسے, کہتے ہیں یہ اسم اپنے معنی پر علامت ہے. دیکھو آپ کے 8-10 دوست ہیں, ان میں سے ایک کا نام زید ہے. میں نے جیسے ہی آپ سے کہا زید کو بلاؤ, آپ فوراً سیدھے گئے اور زید ہی کو بلا کر لائے, عمر بکر یا خالد کو نہیں بلایا. بھئی کیا وجہ ہے, یا آپ نے باقیوں کو کیوں نہیں بلایا, اس لیے کیونکہ میں نے لفظ زید ذکر کیا تھا, اور زید نے, جیسے میں نے لفظ زید بولا آپ سمجھ گئے فلاں والے آدمی کی بات ہو رہی ہے, فلاں ساتھی کی جس کا نام کیا ہے زید. تو دیکھو یہ لفظ زید, یہ اسم جو ہے یہ علامت ہے اپنے مسمی پر, اپنے معنی پر, جس کا نام رکھا گیا یہ ہے اس پر علامت. زید میں جیسے ہی کہوں آپ کے ذہن میں زید کی صورت آتی ہے, میں عمر جیسے ہی کہتا ہوں آپ کے ذہن میں آپ کا وہ دوست آ جاتا ہے جس کا نام کیا ہے, عمر ہے. میں جیسے ہی بکر کہتا ہوں آپ کے ذہن میں آپ کا وہ دوست آ جاتا ہے جس کا کیا نام ہے, بکر ہے. معلوم ہوا, دیکھا یہ اسم کیا کر رہا ہے, یہ اس پر دلالت کر رہا ہے, یعنی یہ اس پر علامت ہے. جیسے میں یہ بولتا ہوں وہی ذہن میں آتا ہے, کوئی دوسرا نہیں آتا. معلوم ہوا یہ اسم بھی کیا ہوتا ہے, اپنے معنی پر علامت ہوتا ہے. توجہ ہے, اسم کیا ہوتا ہے. یہ جیسے اور دیکھو مثال, میں نے آپ سے کہا قلم کدھر ہے, آپ نے قلم کی طرف اشارہ کر دیا کہ یہ. میں نے کہا کتاب کدھر ہے, آپ نے کتاب کی طرف اشارہ کر دیا. تو قلم جب میں نے بولا آپ نے کتاب کی طرف اشارہ نہیں کیا, اور جب کتاب میں نے کہا آپ نے قلم کی طرف اشارہ نہیں کیا, کیونکہ جو لفظ, جو اسم میں نے بولا وہی معنی آپ کے ذہن میں آ گیا. تو معلوم ہوا اسم کیا کرتا ہے, اپنے معنی پر دلالت کرتا ہے, اس پر علامت ہوتا ہے. سورت سمجھ میں آگے, جب اسم اپنے معنی پر علامت ہے تو لہذا معلوم ہوا علامت کو تو عربی میں وسمن کہتے ہیں. معلوم ہوا اسمن اصل میں کیا تھا, وسمن تھا. پھر اسی وسمن کے شروع سے واو کو گرا کر کیا لے آئے, حمزہ لے آئے, تو اسمن ہو گیا. وجہ سمجھ میں آ گئی. تو یہ کوفہ والے کہتے ہیں, کوفہ والے نحوی کہتے ہیں اسم کو اسم اس لیے کہتے ہیں کیونکہ یہ اپنے مسمی اور اپنے معنی پر علامت ہوتا ہے, اور علامت کے عربی میں کیا کہتے ہیں, وسمن. تو معلوم ہو یہ بھی اصل میں کیا تھا, وسمن تھا. جبکہ بصرہ والے نحوی کہتے ہیں کہ اسم اصل میں تھا اسمن, اسمن اصل میں تھا سیمون, سیمون. دیکھو وہ آخر میں تھا, پھر آخر سے واو کو ختم کیا اور شروع میں حمزہ لے آئے, اسمن بن گیا. اچھا بھائی یہ کیوں کہتے ہیں کہ اسمن اصل میں سمون تھا, کہتے ہیں بھائی سمون کا معنی ہے بلند ہونا, اونچا ہونا,
اعلی ہونا. اسم بھی چونکہ اپنے دو ساتھیوں میں سے اعلی ہے، اپنے دو ساتھیوں سے اعلی ہے، اس لیے اس کو کیا کہتے ہیں؟ اسم. دو ساتھی کون ہے اس کے؟ فعل اور حرف. بھائی کیسے؟ ایک ہے اسم، ایک ہے فعل، ایک ہے حرف، ان میں سب سے اعلی اسم ہے. بھائی سب سے اعلی کیسے ہے؟ کہتے ہیں بھائی آپ دیکھتے نہیں، اسم جو ہے وہ مسند الیہ بھی بنتا ہے اور مسند بہی بھی بنتا ہے، فعل صرف مسند بہی بنتا ہے، اور حرف نہ مسند الیہ بنتا ہے اور نہ مسند بہی بنتا ہے. معلوم ہو سب سے اعلی کون؟ اسم. صرف دو اسم بھی ہوں آپ کے پاس بات پوری ہو جائے گی. زیدن قائم، زیدن مبتدا، قائم اس کی خبر، اور دونوں اسم ہیں، تو صرف اسم سے مل کر بات پوری ہو گئی. صرف فعل ہو تو بات پوری نہیں ہوتی، اس کے ساتھ ایک اسم بھی چاہیے. اور حرف تو نہ مسند الیہ بنتا ہے نہ مسند بہی. معلوم سب سے اعلیٰ کون؟ اسم ہے. تو لہذا جب سب سے اعلیٰ اسم ہے تو معلوم ہوا یہ اصل میں سمون تھا، کیونکہ سمون کا معنی ہے اونچا ہونا، اعلیٰ ہونا. سورت سمجھ میں آ گئی. اور پھر کیا کیا؟ سمون کے آخر سے واو کو حذف کیا اور شروع میں کیا لے آئے؟ حمزہ. یہ تو میں نے مختصر تقریر کی، بڑے دلائل ہیں ان کے. بھائی بات سمجھ میں آ گئی؟ بھائی تو کوفہ والے کیا کہتے ہیں؟ اسمون کس سے ہے؟ کوفہ والے وسمون سے، کیونکہ یہ اپنے معنی پر کیا ہے؟ دلالت کرتا ہے، اس لیے اس یہ وسمون سے ہے، اور وسمون کا معنی ہے علامت. جبکہ بصرہ والے کیا کہتے ہیں؟ کہ یہ اصل میں سمون تھا. سمون کا کیا معنی؟ بلند ہونا، اونچا ہونا، اعلیٰ ہونا. تو یہ بھی چونکہ اونچا اور اعلیٰ ہے اپنے دو ساتھیوں پر، لہذا اس لیے اس کو اسم کہتے ہیں. اصل میں تو تھا یہ سمون، اعلیٰ ہونا. پھر واو کو آخر سے حذف کیا اور شروع میں کیا لے آئے؟ حمزہ لے آئے. اب یہاں ایک اور بات سمجھ لیں، ایک ہوتی ہے قسم، ایک ہوتی ہے قسیم. ایک ہوتی ہے قسم اور ایک ہوتی ہے قسیم. قسم شے اس شے کے نیچے ہوتی ہے. جیسے میں کہتا ہوں کلمہ کی تین قسمیں ہیں، تو یہ تینوں کیا ہیں؟ کلمہ کے تحت ہیں. کلمہ کی تقسیم ہو رہی ہے، کلمہ کی تین قسمیں ہیں، کلمہ ان سے اوپر ہے، وہ تینوں کو شامل ہے. تینوں کو کیا ہے؟ شامل. تو کلمہ کی قسمیں کیا ہوتی ہیں؟ کسی چیز کے نیچے ہوتی ہیں، اس کے تحت ہوتی ہیں، اس کی تقسیم ہوتی ہے. اور ایک ہوتی ہے قسیم. قسیم وہ جو ایک دوسرے کے برابر ہوتی ہے. یہ جو اسم، فعل اور حرف، یہ کلمہ کے تحت ہیں، یہ کلمہ کی قسمیں ہیں، لیکن ایک دوسرے کی طرف نسبت کرتے ہوئے یہ قسیمیں ہیں. اسم کی دو قسیم ہیں، فعل اور حرف، برابر ہے نا اس کے برابر میں. فعل کے کتنے قسیم؟ فعل کے بھی دو قسیم. کون؟ اسم اور حرف. حرف کے کتنے قسیم؟ حرف کے بھی دو قسیم، ایک اسم اور ایک فعل. تو یہ جو قسمیں آپس میں ایک دوسرے کی طرف نسبت کرتے ہوئے قسیم کہلاتی ہیں. فعل کیا ہے؟ اسم کی قسیم ہے. حرف کیا ہے؟ اسم کی قسیم. یہ سب ایک دوسرے کی قسیم ہیں. جبکہ قسم کیا ہوتی ہے؟ کسی چیز کے تحت واقع ہوتی ہے. تو یہ اسم کلمہ کی طرف نسبت کرتے ہوئے قسم ہے، اور فعل اور حرف کی طرف نسبت کرتے ہوئے قسیم ہے. بات سمجھ میں آ گئی؟ اچھا اب یاد رکھیے، یہ قسیم کا لفظ استعمال کریں گے. میں نے تو کہا نا اسم اپنے دو ساتھیوں سے فعل اور حرف پر کیا ہے؟ پر اعلیٰ ہے. یہ قسیم ذکر کریں گے کیونکہ ایک دوسرے کی قسیم بنا ہے. ٹھیک ہے بھائی؟ ہاں تو یہ اصطلاح میں ایک دوسرے کی قسیم ہے، ایک دوسرے کے جو برابر میں ہے. تو کہتے ہیں وَيُسَمَّ اسْمًا، اور اسم کو اسم کہتے ہیں. لِسُمُوِّهِ عَلَى قَسِيمَيْهِ. سُمُوُّن کا معنی بھی اونچا ہونا، اسی سمون سے ہے. لِسُمُوِّهِ بوجہ اس کے اونچا ہونے کے. عَلَى قَسِيمَيْهِ اصل میں تھا عَلَى قَسِيمَيْنِهِ. قَسِيمَيْن تثنیہ تھا، رَجُلَانِ رَجُلَيْنِ، قسیمانی قسیمن. قسیمن کی تسمیہ بناؤ قسیمانی، حالت نسبی جری میں لے جاؤ
قسیمینی، پھر اس کی اضافت ہو گئی ہا ضمیر کی طرف، قسی تو نون اضافت کی وجہ سے گر گیا، کیا بن گیا؟ قسیمیہ، لسموہ علی قسیمیہ، اس وجہ سے کہ یہ اسم اونچا ہوتا ہے، علی قسیمیہ اپنی دو قسیموں پر، اس وجہ سے اسم کو اسم کہتے ہیں. لا لکونہ اسمن علی المعنی، اپنے معنی پر علامت ہونے کی وجہ سے نہیں، اپنے معنی پر. بھئی دراصل یہ صاحب ہدایت النحو ترجیح دے رہے ہیں بصرہ والوں کے قول کو. میں نے بتایا کوفہ والے کیا کہتے ہیں، اسم کو اسم کیوں کہتے ہیں؟ کیونکہ یہ اپنے معنی پر علامت تھا، یہ اصل میں وسمن تھا. اور بصرہ والے کیا کہتے ہیں، اسم کو اسم کیوں کہتے ہیں؟ کیونکہ یہ اپنی قسیمین پر اونچا ہے، تو یہ اصل میں سمون تھا. دو قول آ گئے یا نہیں آ گئے؟ صاحب کتاب کس کو ترجیح دے رہے ہیں؟ بصرہ والوں کے قول کو. کہتے ہیں اسم کو اسم اس لیے کہتے ہیں کیونکہ یہ اپنی قسیمین پر اونچا ہے، یعنی اصل میں سمون تھا، اس وجہ سے اس کو اسم نہیں کہتے کیونکہ یہ اپنے معنی پر علامت ہوتا ہے. تو کس کے قول کو رد کیا؟ کوفہ والوں کی. اور کس کے قول کو ترجیح دی؟ بصرہ والوں کے قول کو. بات سمجھ میں آ گئی؟ یہ معنی ہے دوبارہ دیکھیے، وَيُسَمَّ اسْمًا لِسُمُوِّهِ عَلَى قَسِيمَيْهِ، اور اسم کو اسم کہتے ہیں اس وجہ سے کہ یہ اونچا ہوتا ہے، عَلَى قَسِيمَيْهِ اپنی دو قسموں پر، اس وجہ سے اسم کو اسم کہتے ہیں. لَا لِكَوْنِهِ اسْمًا عَلَى الْمَعْنَى، اس وجہ سے نہیں کہ وہ اپنے معنی پر علامت ہوتا ہے. دیکھا یہ کوفہ والوں کے قول کو رد کر دیا. بعض علماء کوفہ والوں کے قول کو ترجیح دیتے ہیں، بعض علماء بصرہ والوں کے قول کو ترجیح دیتے ہیں، اور ہر ایک کے اپنے اپنے دلائل موجود ہیں. ان دلائل کی روشنی میں بعض کہتے ہیں ان کے دلائل زیادہ قوی ہیں، بعض کہتے ہیں ان کے دلائل زیادہ قوی ہیں. بھائی چلیے بس کریں، بس بھائی چلیے بس بھائی. ھذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام. کوئی بات ایسی تو نہیں جو سمجھ میں نہ آئی ہو؟ حل ہو گیا؟